बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान जब भी किसी दूसरे मुल्क के दौरे पर गए हैं, अल्लाह ताला ने इस गरीब मुल्क पाकिस्तान को इतनी इज़्ज़त से नवाजा है कि इतनी इज़्ज़त अमरीकी वज़ीर आज़म को, अमरीकी सदर को नहीं मिलती जब वो किसी दूसरे मुल्क के दौरे पर जाता है। इस पर आगे चलकर बात करेंगे। फिर आपको वज़ीर आज़म इमरान खान के आज के दिन की एक्टिविटीज़ के बारे में बताएंगे। सऊदी अरब इस वक्त पाकिस्तान के आगे ढेर हो चुका है और पाकिस्तान से कह रहा है कि जो बोलते हो हम करेंगे, बस हमें इस अजाब से निकाल लो। इस हवाले से आपको डिटेल्स देंगे और आपको बताएंगे कि अब मोदी की और नवाज शरीफ की सऊदी अरब से हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी हो चुकी है और पाकिस्तान पर अब बारिश होने वाली है। डॉलर्स की बारिश, नौकरियों की बारिश, वीज़ों की बारिश। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन कह रहा है कि इमरान खान के सऊदी अरब के दौरे के बाद पाकिस्तान की मईशत अचानक ही ऊपर उठ जाएगी। वो कैसे, ये भी आपको बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि दुश्मन ताकतें इस वक्त किस तरह से बौखलाई हुई हैं और क्या क्या उल्टे उल्टे काम कर रही हैं, उल्टे उल्टे प्रोपेगेंडास कर रही हैं। अमेरिका, भारत और ख़ास तौर पर इसराइल तो आपे से बाहर हो चुका है। डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सऊदी अरब पहुंचे तो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान पहले से वहां उनका इंतज़ार कर रहे थे, उनके इंतज़ार में खड़े हुए थे। क्राउन प्रिंस का किसी को खुद रिसीव करने के लिए आना बहुत बड़ी बात है और फिर वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल रेड कारपेट पर नहीं बल्कि पर्पल कारपेट पर किया गया। अब भारतीय इस पर बड़ी खुशियां मना रहे हैं। वो कहते हैं ना, दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। वो कह रहे हैं कि सऊदी अरब ने देखा कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म आ रहा है, छोड़ो अब रेड कारपेट कहाँ से लाओगे, जो है वही डाल दो। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। और रेड कारपेट तो बड़े बड़े लीडर्स के लिए बिछाया जाता है, तो बड़े और छोटे ममालिक में कुछ फ़र्क तो होना चाहिए। मोदी जी जब सऊदी अरब के दौरे पर गए थे तो रेड कारपेट पर उनका इस्तकबाल किया गया था। सबसे पहले तो आप हमें यह बताएं कि मोदी जी की इतनी औकात है कि मोहम्मद बिन सलमान खुद मोदी जी को रिसीव करने एयरपोर्ट पर आते। उनको रिसीव करने के लिए रियाद के गवर्नर आए थे, तो वहीं से आपको अंदाज़ा लगा लेना चाहिए कि उनकी कितनी अहमियत थी। अब ये बात बिल्कुल सही है कि किसी भी मुल्क का वज़ीर आज़म या सदर जब आता है किसी बड़े मुल्क का, तो उसका इस्तकबाल रेड कारपेट पर किया जाता है। क्योंकि वो रॉयल नहीं होते, उनको सऊदी अरब एक सियासी शख्सियत समझता है, एक अहम सियासी शख्सियत। लेकिन जब कोई शहजादा या कोई बादशाह आता है तो सऊदी अरब पर्पल कारपेट बिछाता है। इमरान खान से पहले यूएई के वली अहद मोहम्मद बिन जैद जब सऊदी अरब पहुंचे, जो अभी भी सऊदी अरब में हैं, तो उनका इस्तकबाल भी पर्पल कारपेट पर किया गया क्योंकि वो वली अहद हैं। अब आपको बताते हैं कि सऊदी अरब ऐसा करता क्यों है। क्योंकि जब सऊदी अरब के सहराओं में बारिश होती है तो वहां पर पर्पल कलर के लेवेंडर के फूल निकल आते हैं और सहराओं में कुदरती खूबसूरती का ये नज़ारा सऊदी अरब में खूबसूरती की सबसे बड़ी अलामत समझा जाता है। तो ये पर्पल कलर उनका सकाफती रंग है। तो जब कोई बहुत ही अहम शख्स आता है तो वो पर्पल कारपेट बिछाकर उसका इस्तकबाल करते हैं और उनका एक मैसेज होता है कि आपके आने से सहराओं में फूल निकल आए हैं और ये लें, हमने आपके कदमों में अपनी सकाफत बिछा दी है। तो उम्मीद है कि भारतीय मीडिया को उनका जवाब मिल गया होगा और वैसे उनको इतनी तशवीश भी नहीं होनी चाहिए। आपके मोदी जी जब किसी मुल्क के दौरे पर जाते हैं तो हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे खबर तक नहीं आती। वज़ीर आज़म इमरान खान जब भी किसी मुल्क के दौरे पर जाएं, आपके मीडिया पर आग लगी होती है। फिर जब वज़ीर आज़म इमरान खान सऊदी अरब पहुंचे तो दोनों लीडर्स के चेहरे पर आप मास्क देख सकते हैं और आप देख सकते हैं मोहम्मद बिन सलमान के चेहरे पर आपको मास्क के अंदर से खुशियां और मुस्कुराहट टपकती हुई नजर आ रही हैं। उनकी आंखों में आप देख सकते हैं कि किस कदर वो खुश हैं, जैसे दो बिछड़े हुए दोस्त या दो बिछड़े हुए भाई मिलते हैं। अब हम आपको छोटी सी मिसाल देते हैं, समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ यूरोप में अक्सर ऐसा होता है कि जब भी दो दोस्तों के दरमियान कोई तनाज़ा होता है या कोई एक दोस्त दूसरे दोस्त को राह रास्त पर लाना चाहता है तो वो उसे जलाने के लिए, उसे दिखाने के लिए किसी और से दोस्ती कर लेता है और किसी और के करीब होकर उसे दिखाता है कि देखो मैं तो तुमसे दूर और इसके करीब जा रहा हूँ। असल में वो दूसरे शख्स को इस्तेमाल कर रहा होता है अपनी पुरानी दोस्ती को बचाने के लिए। तो इसी तरह मोहम्मद बिन सलमान ने मोदी को इस्तेमाल किया, लेकिन पाकिस्तान को कोई फर्क नहीं पड़ा। पाकिस्तान जानता था कि ये हमारे पास वापस आएगा। फिर कल से आप सऊदी अरब के ट्विटर पर देखें, हर जगह वेलकम इमरान खान, सऊदी अरब के वजीर, वहाँ के सुफरा,
ہر شخص عمران خان کو ویلکم کر رہا ہے، پھر پورے انٹرنیشنل میڈیا پر یہی خبریں چل رہی ہیں۔ اتنی امپورٹنس تو کبھی ڈونلڈ ٹرمپ کو نہیں ملی تھی، اور نہ کبھی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ریڈ کارپٹ کی بجائے پرپل کارپٹ بچھائے گئے تھے۔ پھر پورے سعودی عرب کی عمارتوں پر جگہ جگہ عمران خان کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، جگہ جگہ پاکستانی پرچم لہلہا رہے ہیں، تو یہ سب کچھ برداشت نہیں ہو رہا۔ بھارت کے بارے میں تو ہم نے آپ کو بتا دیا، اب بی بی سی کیا لکھتا ہے کہ پہلے سوری کس نے بولا؟ سوری کسی کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑی، کیونکہ دونوں بھائی ہیں، ایک بھائی نے بڑا دل کیا اور اپنی غلطیوں کا احساس ہوا تو دوسرے بھائی کو دورے کی دعوت دی، تو دوسرا بھائی دورے پر چلا گیا، بات وہیں ختم ہو گئی، سوری کی گنجائش ہی نہیں رہی۔ اس کے علاوہ امریکہ اور مغربی ممالک مسلسل اسرائیل کو وارن کر رہے ہیں کہ اس دورے سے تمہیں بہت نقصان اٹھانا پڑے گا، تو اسرائیل بھی اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، آپے سے باہر ہوا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ پاکستان سعودی عرب اور ایران کی دوستی کرا رہا ہے، تو ایران کے نیوکلیر ری ایکٹرز پر حملے ہو رہے ہیں، وہاں پر آج آگ بھڑک اٹھی۔ دوسری طرف اسرائیل نے کل مسجد اقصی پر حملہ کر دیا، جہاں نمازی جمعۃ الوداع کی نماز پڑھ رہے تھے۔ 178 نمازی زخمی ہو چکے ہیں، اور امریکہ نے صرف اس حملے کی مزاحمت کی ہے، اور اقوام متحدہ نے وارننگ دی ہے کہ اگر آپ نے اس طرح کے حملوں کو نہیں روکا تو ہم اسے وار کرائم کہیں گے۔ یہ ابھی کہیں گے، یہ کسی مسلمان ملک نے کیا ہوتا تو یہ ابھی گھسنے کی تیاریاں کر رہے ہوتے یا گھس بھی چکے ہوتے۔ تو اسرائیل بھی اس وقت بوکھلایا ہوا ہے، گھبرایا ہوا ہے، اور ایک میسج دے رہا ہے کہ میرا جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو۔ پھر آج عمران خان نے مدینہ منورہ کی زیارت کی، اور جوں ہی وہ مدینہ منورہ کی حدود میں داخل ہوئے، جوں ہی وہ وہاں اترے، انہوں نے پاؤں میں جوتے نہیں پہنے ہوئے تھے۔ ایک طرف سعودی کراؤن پرنس پرپل کارپٹ پر ان کا استقبال کرتا ہے، پھر وہ جاتے ہیں سعودی فرمانروا ان کے استقبال میں کھڑا ہوتا ہے، جو اپنی عمر کے تقاضے کی وجہ سے صحیح طرح سے کھڑا بھی نہیں ہو سکتا۔ ایسا لیڈر جب مدینہ منورہ میں پاؤں رکھتا ہے تو وہ اپنے پاؤں میں جوتے نہیں پہنتا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں تو غلام ہوں، میری حیثیت کیا ہے، میری اوقات کیا ہے کہ میں مدینہ منورہ کی سرزمین پر جوتے پہن کر پاؤں رکھوں۔ پھر جب وہ زیارت کے لیے جاتے ہیں تو ان کے لیے روضہ رسول کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ان کو روضہ رسول کے اندر جا کر زیارت کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ یہ سعادت قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہے، اور وہیں پر اندر بیٹھ کر پھر وہ افطاری بھی کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے مفادات کی۔ جیسے روسی وزیر خارجہ نے پاکستان کا دورہ کیا تھا اور پاکستان کو بلینک چیک دیا تھا کہ جو چاہتے ہو، بلینک چیک ایک فرضی نام دیا گیا کہ جو چاہتے ہو اس میں بھر لو، ہم ہر بات ماننے کو تیار ہیں، ہر چیز دینے کو تیار ہیں، بس ہمیں تمہارا ساتھ چاہیے۔ آج اسی طرح کی پیشکش سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کو دی گئی، اور پاکستان کو یقین دلایا گیا کہ آج کے بعد پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات میں کبھی بھی خرابی نہیں آئے گی، بس ہمارا ساتھ دو، ہمارے ساتھ کھڑے رہو۔ یمن کے ساتھ ہمارے معاملات طے کرا لو، ایران کے ساتھ ہمارے معاملات طے کرا لو، ہمیں سیکیورٹی دو۔ سعودی عرب جانتا ہے کہ امریکہ اگر سعودی عرب کی عزت کرتا تھا تو وہ اس وجہ سے کرتا تھا کہ امریکہ جانتا تھا کہ سعودی عرب کے پیچھے 57 ممالک کا اتحاد ہے۔ سعودی عرب 57 ممالک کی اسلامی تنظیم کا لیڈر ہے، 57 ممالک اس کے پیچھے کھڑے ہیں، اور اس اتحاد سے ڈرنے کی بجائے کیوں نہ سعودی عرب کو خوش کیا جائے۔ لیکن جو ہی سعودی عرب سے پاکستان پیچھے ہٹا تو سعودی عرب کی جو لیڈرشپ تھی 57 ممالک پر وہ کمزور ہو گئی، اور امریکہ نے سعودی عرب کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیں، اور عمران خان اور طیب اردگان مسلم لیڈرز کی طرح ابھرنے لگے۔ اب سعودی عرب کو وہ مقام واپس چاہیے، اور پاکستان کو اوپن پیشکش کی گئی کہ ہمارا ساتھ دو اور جو چاہیے ہم سے لے لو۔ لیکن پاکستان نے اپنا موقف وہی رکھا کہ نہ تو ہمیں قرضہ چاہیے اور نہ ہی ہمیں امداد چاہیے۔ آپ سی پیک میں شمولیت پر غور کریں، دو طرفہ تجارت کو فروغ دیا جائے، ٹورزم کے فروغ پر بات چیت ہوئی، اور بے شمار پروجیکٹس جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان آلریڈی ہیں، اور اس کے علاوہ سعودی عرب کو انویسٹمنٹ کے نئے مواقع بتائے گئے جو دونوں ممالک کے لیے فائدہ مند ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، امداد مانگنے والا شخص، امداد مانگنے والا ملک اس طرح سے نہیں بیٹھتا، اور امداد کچھ عرصے کی خوشحالی لاتی ہے۔ ابھی جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان میں ایگریمنٹس ہو رہے ہیں اس سے آہستہ آہستہ خوشحالی آئے گی، لیکن وہ مستقل خوشحالی ہوگی۔ پھر پاکستانی ورکر جو سعودی عرب میں موجود ہیں ان کی وہاں پر عزت ہوا کرے گی، ان کے ساتھ وہ ظالمانہ سلوک نہیں ہوا کرے گا۔
کشمیر کے حوالے سے بھی پاکستان کا ساتھ دینے پر سعودی عرب نے پاکستان کو یقین دہانی کرائی ہے. فیٹف والے معاملے میں بھی سعودی عرب پاکستان کا ساتھ دے گا، یہ بھی سعودی عرب نے وعدہ کیا ہے. اس کے علاوہ 3 بڑے معاہدوں پر دستخط ہوا ہے، ان کی ڈیٹیلز آئیں گی تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اور سب سے بڑی چیز جو ہوئی ہے وہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ایک سپریم کوآرڈینیشن کونسل کا انعقاد ہوا ہے. اور یہ تب ہوتا ہے جب 2 ممالک حد سے زیادہ قریب ہونا چاہیں تو وہ ایک ایسی کونسل بناتے ہیں. اور اس کونسل کے سربراہ پاکستان سے خود عمران خان ہوں گے اور سعودی عرب سے خود محمد بن سلمان ہوں گے، تاکہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ہر چیز کو ڈائریکٹلی خود یہ دیکھ سکیں، ورنہ نارملی یہ چیزیں ایمبیسیڈرز دیکھا کرتے ہیں. اس میں 2 طرفہ تجارت، سعودی عرب کی پاکستان میں انویسٹمنٹ، پاکستانیوں کی سعودی عرب میں نوکریاں، پاکستانیوں کے ویزے اور وہاں پر جو آلریڈی پاکستانی کام کر رہے ہیں ان کے مسائل، اور پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو بھی چیز ہوگی اس کو یہ کونسل دیکھے گی اور اس کی سربراہی خود عمران خان اور محمد بن سلمان کریں گے، تاکہ کسی قسم کی کوتاہی نہ ہو، لیزینس نہ ہو اور کوئی غلط فہمیاں پیدا نہ ہو. ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.